أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا الله أكبر. تو کل گزشتہ روز جو دو آیتیں بیان ہوئی, ایک کہ جو دنیا مانگتے ہیں اور ایک آخرت مانگتے ہیں. جو دنیا مانگتے ہیں اللہ جتنا چاہتا ہے جسے چاہتا ہے تھوڑا سا عطا کر دے, اور جو آخرت چاہتے ہیں اور آخرت کے لیے کوشش کرتے ہیں اور اس حال میں کہ وہ مومن ہوتے ہیں کا ان کی کوشش ہے جس کا بدلہ انہیں دیا جائے قیامت میں. یہ بات ہوئی نا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ دونوں کوشش کرنے والے ہیں, کہا پہل شروع اور اس کے بعد نتیجہ بھی بیان کرنا ہے, دونوں چیزیں بیان ہو رہی. کہا کلن نمد ہاؤلائی وہاؤلائی من عطاء ربک, ہم آپ کے رب کی عطا سے ان دنیا مانگنے والوں کو بھی اور آخرت مانگنے والوں کو بھی دونوں کی ہم مدد کرتے ہیں. ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وما کان عطاء ربک محظورا, اور تمہارے رب کی عطا پر تو کوئی روک نہیں ہے. رب کی رحمت کو اور رب کی عطا کو کون روک سکتا ہے؟ وہ جس پہ چاہے کرم فرمائے, وہ جس پہ چاہے اپنی رحمتوں کی برسات کرے اور جتنی چاہے کرے, دنیا کمانے والے پر بھی کرے اور اسے رات و رات مالدار بھی کر دے, اسے سخی بھی کر دے, غنی بھی کر دے ساتھ میں, اور ساتھ ساتھ یہ اس کا کرم اور یہ اس کا فضل ہے. ساتھ میں فرمایا گیا انظر, آگے والے آیت, کیف فضلنا بعضہم علی بعض, دیکھو ہم نے ان میں ایک کو دوسرے پر فضیلت و بڑائی دی. ایک انسان ہوتے ہیں نا, ایک جیسے ہوتے ہیں نہیں, کوئی غریب ہوتا ہے, کوئی امیر ہوتا ہے, کوئی بلند درجے والا ہوتا ہے, کوئی پست چھوٹے درجے والا ہوتا ہے, یہ سب ہوتا ہے. کہا دیکھو یہ جو دونوں مانگ رہے ہیں نا, ایک تو دنیا مانگ رہا ہے, ایک آخرت مانگ رہا ہے, ان دونوں کو دیکھو. کیا دیکھو؟ انظر کیف فضلنا بعضہم علی بعض, کہ ہم نے ان میں ایک کو دوسرے پر کیسی بڑائی عطا فرمائی, ایک کو دوسرے پر کیسی فضیلت عطا فرمائی. قرآن فرماتا ہے لیکن یاد رکھنا, ولل آخرت اکبر درجاتی و اکبر تفضیلا, کہ بے شک اور یقیناً آخرت درجات کے اعتبار سے, آخرت فضیلت کے اعتبار سے سب سے بڑی ہے اور فضیلت میں سب سے زیادہ. سبحان اللہ. یعنی اس دنیا میں بھی تم دیکھو کہ بعض مالدار ہیں, بعض غریب ہیں, اور ان میں, اور خاص طور پر ابھی تو دیکھو ہمارے وقت کے اندر کہ اس دنیاوی تجارت میں مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم آگے. تو کہا یہاں تو ان کی فضیلت ہے, تم سے فضیلت میں یہ آگے ہیں, مالدار ہیں, تم سے بڑا درجہ رکھتے ہیں, لیکن اس درجے کو دیکھ کر اپنے آپ کو حقیر مت سمجھنا, اپنے آپ کو کمتر مت سمجھنا. یہ تو چند دن کی فضیلت ہے, چند لمحوں کی فضیلت ہے. حقیقت میں فضیلت کیا ہے؟ کہ آخرت کی جو فضیلت ہے یہ ہے اصل فضیلت. تو اپنی اس چھوٹی سی ان کی جو فضیلت ہے اس کو دیکھ کر اپنے آپ میں کمزوری اور کمتری مت آنے دینا. حقیقت میں جو فضیلت ہے وہ آخرت کی فضیلت ہے. کہ انہیں چند دن کی فضیلت دی ہے, لیکن جو ہمیں مانتے ہیں, جو ہمیں ایک معبود مانتے ہیں, ہمارا کلمہ پڑھ کے ہمارے احکامات کو مانتے ہیں, جب وہ قیامت میں ہماری بارگاہ میں آئیں گے تو انہیں وہ فضیلت دیں گے جو کبھی ختم نہیں ہوگی. یہ اور یہ اصل فضیلت جو کبھی ختم نہ ہو. ہاں لیکن یاد رکھو, کیا
ولل آخرت و اکبر دراجات و اکبر تفضیلہ لا تجعل مع اللہ الہا آخر. اے سننے والے, قرآن مقدس کی آیتوں کو سنتے ہیں نا, جب نازل ہوا تب بھی سنتے تھے, کفار مکہ نے بھی سنا, صحابہ کرام نے بھی سنا. کہا اے سننے والے کیا, لا تجعل مع اللہ الہا آخر, اللہ کے ساتھ دوسرا معبود مت ٹھہرا. یہ ہے حقیقت میں فضیلت کا معیار. اس نے جس نے مجھے مانا اس نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا, اس لیے ہم نے اسے ایسی فضیلت دی جو کبھی ختم نہیں ہوگی. اور جنہوں نے میرا شریک ٹھہرایا, جنہوں نے مجھے نہیں مانا, جب وہ ہماری بارگاہ میں آئیں گے تو کیسے آئیں گے؟ قرآن کہتا ہے فتقعد مذموما مخذولا, کہ وہ جب ہماری بارگاہ میں آئیں گے تو مذموم بے یارو مددگار ہو کر وہ بیٹھا رہے گا. یہاں بھی بے یارو مددگار ہو کر بیٹھے گا اور وہاں بھی بے یارو مددگار ہو کر آئے گا. آپ دیکھیں نا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات سے دور ہوتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر عمل کرنے سے دور ہوتے ہیں, ملائکہ بھی ان سے دور ہوتے ہیں, لوگ بھی ان سے دور ہوتے ہیں. کا یہ ذلت ہوتی ہے ان کی کہ وہ اگر باہر نکلتے ہیں گھروں سے تو نہ لوگ ان کے پاس آتے ہیں اور نہ رحمت کے فرشتے ان کے پاس آتے ہیں. یہ ذلت ہوتی ہے ان کی, مشرکوں کی, کافروں کی, کہ رحمت کے فرشتے ان کے پاس ان کے کفر کے سبب نہیں آتے, اور ذلیل ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس لوگ بھی کھڑے نہیں رہتے. کہ یہ دنیا کا حال ہے ان کا, اور قیامت میں بھی جب آئیں گے تو وہ ذلت و خاری کے ساتھ آئیں گے. تو پتہ چلتا ہے کہ جو رب کو ایک مانے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور مدد بھی اس کے ساتھ رہتی ہے اور اللہ کا کرم بھی اس کے ساتھ رہتا. اور جو رب کو نہیں مانتے, اس کا شریک کسی کو ٹھہراتے گے, وہ مذموم بھی ہوتے, مخذول بھی ہوتے, دنیا میں بھی ذلت ان کے ساتھ ہے اور قیامت میں بھی ذلیل ہوں گے. بس ہمارے لیے اس کا سبق پورے رکوع کا جو نچوڑ بتایا گیا ہے کہ ہم رب تبارک و تعالیٰ کو مانیں, اس کے احکام پر عمل کریں, اچھے کام کریں, لیکن کس لیے؟ ہماری آخرت کو بہتر بنانے کے لیے کریں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو کہنے سننے سے زیادہ علم اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے کہنے آپ کے سننے میں عمدن سہون کوئی خطا ہوئی ہو, اللہ عزوجل اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے. اور یہ جو پورا رکوع سماعت ہوا, اس کے بھی کہنے سننے میں کوئی خطا ہوئی ہو, اللہ عزوجل اسے بھی معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ.